باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کل کے معاشرے میں بلی پالنے کا بہت ہی ماحول ہو گیا ہے۔ لوگ اپنے گھروں میں کیٹ یعنی بلی پالتے ہیں، تو شرعی حوالے سے لوگ پوچھتے ہیں کہ اس کا شرعی حکم کیا ہے، یعنی پال سکتے ہیں پال نہیں سکتے ہیں۔ تو دیکھیے، بلی پالنے کے حوالے سے شریعت میں کوئی ممانعت نہیں آئی ہے کہ بلی پالنا جائز ہے یا ناپسندیدہ کام۔ کتے کے لیے ممانعت ہے کہ جس گھر میں کتا پلا ہوگا فرشتے نہیں آتے، لیکن بلی کے لیے کوئی ممانعت نہیں ہے۔ لیکن اس چیز کی طرف توجہ رکھنا بھی ضروری ہے کہ بلی حرام گوشت جانور ہے، اور یہ حکم صرف بلی کے لیے نہیں ہے بلکہ تمام حرام گوشت جانور کے لیے حکم ہے، کیونکہ بلی، خرگوش اور ہر وہ جانور جو پاک ہے لیکن حرام گوشت ہے، اس کے لیے یہی حکم ہے کہ اگر اس کا بال آپ کے لباس میں لگا ہوا ہو، آپ کا لباس بلی کے یا خرگوش کے بال سے آلودہ ہو اور آپ نماز پڑھیں تو آپ کی نماز صحیح نہیں ہے۔ تو اگر آپ بلی پالتے ہیں تو ان چیزوں کا خاص طور پہ خیال رکھیں۔ اسی طریقے سے اس کی نجاست بھی نجس ہے، اس کا پیشاب پخانہ نجس ہے، تو اگر بلی یا خرگوش آپ پالتے ہیں تو اس کے پیشاب پخانے کی نجاست سے بھی جو احتیاط لازم ہے برتنا ضروری ہے۔ اور اس کا بال اگر آپ کے لباس میں یا آپ کے بدن میں لگا ہوا ہو اور آپ نماز پڑھتے ہیں تو آپ کی نماز باطل ہو جائے۔ تو ان چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر کوئی بلی پالتا ہے اور شرعی مسائل جو ہیں اس کے بال کے یعنی اس کے پیشاب پخانے کی نجاست کے اس کو رعایت کرتا ہے، تو بذات خود شریعت میں بلی پالنے کے لیے کوئی ممانعت نہیں ہے۔ ہاں، کتا پالنے کے لیے، ڈاگ کے لیے ہے کہ جس گھر میں کتا پالا جاتا ہے اس گھر میں فرشتے نازل نہیں ہوتے، نہیں آتے۔ صرف وہ کتے جو جانوروں کی حفاظت کرتے ہیں، گلے کی حفاظت کرتے ہیں، ان کو پالنے کی اجازت دی گئی ہے، یا جو شکاری کتے ہوتے ہیں ان کے لیے اجازت ہے۔ عام طور پر کتا پالنے کی اجازت نہیں ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔